बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है उर्दू नावल जन्नत के पत्ते, एपिसोड नंबर 96। नाश्ते की मेज़ पे अम्मा ने सरसरी से अंदाज में ये बात उसे तब बताई जब फूफो और अब्बा उठ चुके थे। कल दोपहर आबदा भाभी आई थीं, फिर वो जो कांटे पे आमलेट का टुकड़ा फंसा रही थीं, सर उठाकर उन्हें देखने लगी। वो रज़ा के लिए तुम्हारा रिश्ता मांग रही थीं। निवाला उसके हलक में अटक गया। उसे लगा उसने गलत सुना है। मेरा रिश्ता? आर यू सीरियस? वो बेयकीनी से उन्हें देख रही थी। जब तुम अपनी खामख्वाह की ज़िद के पीछे जहान को यूं अपनी ज़िंदगी से निकालोगी तो लोग यही कहेंगे ना। वो चकरा कर रह गई। जहान इस वजह से नहीं गया था। वो जानती थी, मगर बाकी सब तो नहीं जानते थे। उनके ज़हन की उस बढ़ चढ़कर गई बात में अटके हुए थे। दिल तो चाहा अगर रज़ा सामने होता तो कुछ उठाकर उसे दे मारती। और उफ, उसने सर झटका। उसे कभी महसूस नहीं हुआ था कि वो चीज़ें उठाकर दे मारने की कितनी शौकीन थी, और वो कितनी जल्दी जान गया था। अब मज़ीद उससे कुछ नहीं खाया जाना जाता था। उसने प्लेट परे कर दी। आबदा चच्ची से कहिएगा आइंदा ऐसी बात सोचे भी नहीं। लोगों को मेरा और जहान का रिश्ता भले कमज़ोर लगता हो, मगर हमारा रिश्ता बहुत मज़बूत है अम्मा। श्योर, अम्मा ने जैसे उकता कर सर झटका। वो वहाँ से उठ आई। सारी रात की बेख्वाबी और वीडियो ताया का एक्सीडेंट और फिर आबदा चच्ची का ये किस्सा, उसका सर दर्द करने लगा था। इरम दुरुस्त कह रही थी, वो लोग जानबूझकर उसके निकाह को कमज़ोर साबित करने पे तुले हुए थे। आज उसे ऑफ़िस नहीं जाना था। अब्बा आज ख़ुद ऑफ़िस गए थे। वो अब बहुत बेहतर महसूस कर रहे थे। पता नहीं वलीद के ख़िलाफ़ FIR का क्या बना। काश जहान ने उसके सर पर फ्राई पैन की जगह पूरा प्रेशर कुकर ही दे मारा होता तो कितना अच्छा होता। उसने अब्बा के ऑफ़िस के दरवाज़े पे मदम सी दस्तक देकर उसे धकेला। वो सामने अपनी मेज़ के पीछे बैठे फाइल्स की वर्क गर्दानी कर रहे थे। आहट पे सर उठाकर उसे देखा और हल्का सा मुस्कुराए। बीमारी ने उन्हें काफ़ी कमज़ोर और ज़र्द कर दिया था। आओ बैठो। उन्होंने सामने कुर्सी की जानिब इशारा किया। वो सीध में चलती उनके मुकाबिल कुर्सी तक आई, पर्स मेज़ पे रखा और कुर्सी पे टांग रखकर बैठ गई। मार्केटिंग फंड में उसे कटौती किसने की है? उन्होंने सामने खुली फाइल की जानिब इशारा करते हुए पूछा। वो उसकी कारकर्दगी देख रहे थे और यकीनन उन्हें उसमें बहुत सी गलतियां दिखाई दे रही थीं। और क्या ज़रूरत थी शेयर होल्डर्स को सालाना डिविडेंड देने की? फादर ड्रेस्ड, एक तो मैंने बग़ैर तनख्वाह के इतने दिन काम किया, ऊपर से डांट भी मुझे ही पड़ेगी। 2 उंगलियों से नकाब नाक से थोड़ी तक उतारते हुए वो नाराज़गी से बोली। एहसान जताने से ज़ाया हो जाया करते हैं। वो मुस्कुराए थे। रहने दें अब्बा। अच्छा बताएं वलीद की FIR का क्या बना? वो पुलिस को नहीं मिल रहा। उसका बाप उसको गिरफ्तार नहीं होने देगा। बहरहाल मैं उसको ऐसे नहीं जाने दूंगा।
ایک دم وہ سنجیدہ نظر آنے لگے تھے۔ لیکن اس وقت میں نے تمہیں کسی اور بات کے لیے بلایا ہے۔ جی کہیے، اس کا دل زور سے دھڑکا۔ ابا اپنی بیماری کے باعث بہت سے معاملات سے دور رہے تھے، مگر پھر بھی ان کے کانوں تک بہت کچھ پہنچ گیا تھا۔ یقیناً وہ بالآخر انہوں نے حیا سے دو ٹوک بات کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ یہ جہان صاحب واپس کیوں نہیں گئے ہیں؟ اسے کام تھا، کچھ آ جائے گا کچھ دن میں واپس۔ سائمہ بھابھی کچھ اور کہہ رہی تھیں۔ وہ اسے سوچتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولے تھے۔ حیا نے لاپرواہی سے شانے اچکائے۔ سائمہ تائی تو ہماری دادی پہ بھی ساری عمر یہی الزام لگاتی رہی تھیں کہ وہ ان پہ جادو کرواتی ہیں۔ اگر سائمہ تائی کا جہان کے بارے میں تجزیہ درست مانا جائے تو دادی والا بھی درست مانا جانا چاہیے۔ وہ بھی حیا تھی، اس نے ہار نہ ماننے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ دیکھو، مجھے تمہارے اس برقعے وغیرہ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر اس کی وجہ سے تم نے اپنی تایا اور اماں کو بہت ناراض کیا ہے۔ تمہیں چاہیے تھا کہ تم ان کی بات کا احترام کرتی۔ بڑوں کا حکم ماننا فرض ہوتا ہے۔ وہ چند لمحے سوچتی نگاہوں سے انہیں دیکھتی رہی، پھر کہنے لگی، ابا آپ کو ایک بات بتاؤں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن خطاب نے اپنے بیٹے عبداللہ سے کہا تھا کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دیں۔ ابن عمر رضی تعالیٰ عنہ نے ایسا نہیں کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عمر سے فرمایا کہ بیوی کو طلاق دے دو۔ یوں عبداللہ عمر رضی نے اپنے والد کی بات کا احترام کرتے ہوئے بیوی کو طلاق دے دی۔ وہ لمحے بھر کو رکی۔ سلیمان صاحب سیٹ سے ٹیک لگائے ایک ہاتھ میں پین گھماتے اسے غور سے سن رہے تھے۔ پھر ہوا یہ کہ عرصے بعد ایک شخص امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور ان سے کہا کہ میرا باپ چاہتا ہے میں اپنی بیوی کو طلاق دے دوں۔ امام احمد رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایسا ہرگز مت کرنا۔ اس شخص نے جواب میں یہ واقعہ بیان کیا کہ عمر رضی اللہ عنہ بن خطاب کے کہنے پر ان کے بیٹے نے تو اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی، پھر مجھے کیوں ایسا نہیں کرنا چاہیے ابا؟ آپ جانتے ہیں اس میں امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ نے اس شخص سے کیا کہا؟ کیا؟ وہ بے اختیار بولے۔ حیا ہلکے سے مسکرائی۔ انہوں نے کہا، کیا تمہارا باپ عمر جیسا ہے؟ آفس میں ایک دم خاموشی چھا گئی، صرف گھڑی کی سوئیاں کی ٹک ٹک سنائی دے رہی تھی۔ ویل، ابا نے ہولے سے سر جھٹکا، تم LLB اسٹوڈنٹ ہو، میں تم سے بحث میں جیت نہیں سکتا۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ تم نے خلا کے بارے میں سوچا ہے۔ اس کے جیسے کسی نے سانس بند کر دیا۔ وہ لمحے بھر کو شل سی رہ گئی۔ تمہیں یاد ہے میں نے ترکی جانے سے قبل بھی تم سے ایسی ہی بات کی تھی؟ جی مجھے یاد ہے۔ چند ثانیے بعد وہ بولی تو اس کا لہجہ بے تاثر ہو گیا تھا، اور تب میں نے آپ سے یہی کہا تھا کہ مجھے ترکی جانے دیں۔ اگر وہاں جا کر مجھے لگا کہ وہ لوگ طلاق چاہتے ہیں تو میں اس رشتے کو وہیں ختم کر دوں گی۔ تو پھر ابا ہمارے درمیان یہی ڈیل ہوئی تھی کہ ترکی سے واپسی تک آپ مجھے ٹائم دیں گے، اور ایک عرصہ ہوا تم واپس آ چکی ہو۔ میں واپس نہیں آئی۔ آفیشلی مجھے ابھی ترکی سے واپسی کی کلیئرنس نہیں ملی ہے۔ پرسوں میں استنبول جا رہی ہوں۔ واپسی پہ ہم اس بات کو ڈسکس کریں گے، وہ بہت اعتماد سے کہہ رہی تھی۔
ابا متفق نہیں تھے مگر پھر بھی جیسے وقتی طور پہ خاموش ہو گئے۔